أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پانچویں پارے کا نواں رکوع سورہ نساء کی آیت نمبر 88 سے درس کا آغاز ہو رہا ہے. مکہ سے کچھ لوگ مدینہ منورہ آئے، کچھ دن مدینہ میں رہے، اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کیا، پھر کچھ بہانہ کر کے واپس مکہ چلے گئے. اب صحابہ میں دو گروہ بن گئے ان کے بارے میں. بعض کہنے لگے کہ وہ منافق تھے، جھوٹ بولا، مومن نہیں ہوئے تھے. دوسرا گروہ کہنے لگا نہیں، وہ مسلمان تھے، بس کوئی مجبوری بن گئی ہوگی جو ابھی تک واپس نہیں آئے. اب دونوں گروہوں میں یہ باتیں چل رہی تھیں کہ اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، فما لکم فی المنافقین فئتین، تمہیں کیا ہو گیا کہ تم منافقین کے بارے میں دو جماعتوں میں تقسیم ہو گئے ہو. تو پہلے ہی جملے میں اللہ نے منافقین کہہ کے بتا دیا کہ وہ تو منافق تھے، اور تم اس میں دو گروہ بن گئے. واللہ ارکسہم بما کسبوا، اللہ نے ان کے کرتوتوں کی وجہ سے انہیں واپس بھیج دیا. کیا تم یہ چاہتے ہو کہ جسے اللہ گمراہ کرے اسے ہدایت دے دو، جسے اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے پھر ہدایت کا راستہ نہیں ہوتا. ودو، وہ جو کافر آئے تھے وہ یہ چاہتے تھے کہ تم بھی ان کی طرح کافر بن جاؤ، تاکہ برابر ہو جاؤ، تم بھی کافر وہ بھی کافر، وہ یہ چاہتے تھے. فلا تتخذوا منهم اولیاء، ان میں سے کسی کو تم نے اپنا دوست نہیں بنانا جب تک وہ اللہ کے راستے میں ہجرت نہ کر کے آئے. فتح مکہ سے پہلے ہجرت فرض تھی، جو بھی اسلام قبول کرتا اسے حکم یہ ہوتا کہ اپنا وطن چھوڑ کر مدینہ آ جاؤ، پھر اسلام قابل قبول ہوگا. فَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر وہ منہ پھیر لیتے ہیں نہیں آتے، تو پھر تم انہیں پکڑو، جہاں تمہیں یہ مل جائیں انہیں قتل کرو، وہ تمہارے دشمن ہیں. اور ان میں سے کسی کو بھی اپنا دوست یا کام بنانے والا مت سمجھو. ہاں، ان کافروں میں سے بھی وہ لوگ جو ایسی قوم کے ساتھ جا کے مل جائیں جس قوم سے آپ کی صلح ہے. اگر یہ کافر اس قوم سے جا کے مل جائیں جس قوم سے آپ کی صلح ہے، تو ایسی صورت میں پھر انہیں قتل نہیں کر سکتے. اور یا وہ خود چل کے آپ کے پاس آ جائیں اور وہ یوں کہیں کہ ان کے سینے تنگ ہیں تم سے لڑنے کی وجہ سے بھی، اپنی قوم سے لڑنے کی وجہ سے بھی، یعنی وہ لڑائی نہیں چاہتے، وہ خود کہیں کہ ہم لڑائی نہیں چاہتے، تو پھر ٹھیک ہے، تو ان سے صلح کر لو پھر. کیونکہ اگر اللہ چاہتا تو انہیں تم پر مسلط کر دیتا اور وہ تم سے لڑتے، تو ان کے دلوں میں رعب اللہ نے ڈالا ہے. فَإِنِ اعْتَزَلُوكُمْ، اگر وہ تم لوگوں سے کنارہ کر لیں، لڑائی نہ کریں اور صلح کی پیشکش کریں، تو پھر ان کے خلاف لڑنے کا جواز نہیں ہے، اب کوئی جواز نہیں. عن قریب ایک اور قوم آپ کے پاس آئے گی،
جو یہ چاہتے ہیں کہ تم سے بھی امن میں رہیں اپنے قوم سے بھی امن میں رہیں، یعنی وہ بھی لڑنا نہیں چاہتے، لیکن یہ زبان سے کہنے والے ہیں دل سے نہیں، کیونکہ جب کبھی انہیں کوئی فتنہ نظر آیا یہ اس میں آ ٹپکیں گے، یعنی مسلمانوں کے خلاف جب کبھی لڑائی ہوئی یہی لوگ جو کہہ رہے تھے کہ ہم امن پسند ہیں ہم تو نہیں لڑیں گے کسی سے، اب مسلمانوں کے خلاف لڑنے کو تیار ہو جائیں گے. اگر یہ لوگ آپ سے کنارہ نہیں کرتے، صلح بھی نہیں کرتے اور اپنے ہاتھوں کو روکتے بھی نہیں، تو پھر ان کا حکم بھی وہی ہے کہ انہیں پکڑو، انہیں قتل کرو جہاں بھی تمہیں مل جائے. تو دو گروہ ہو گئے تھے صحابہ کے منافقین کے بارے میں، تو اللہ نے بتا دیا کہ یہ کافر ہیں، پھر ان کے دو گروہ ہیں. اگر کوئی آپ سے نہیں لڑنا چاہتا، صلح کرتا ہے، یا آپ کی اس قوم سے صلح کرتا ہے جس کی آپ جس کے ساتھ آپ کی صلح ہے، تو ایسی صورت میں آپ نے لڑنا نہیں. اور اگر کوئی صلح نہیں کر رہا، وہ لڑنا چاہتا ہے، تو پھر آپ اس سے لڑیں. اب چونکہ یہ لڑائی کا ذکر تھا، تو بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ بندہ قتل نہیں کرنا چاہتا لیکن بندہ قتل ہو جاتا ہے، اسے قتل خطا کہتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں کہ وما کان للمؤمن، یہ مومن کے شایان شان ہی نہیں ہے کہ وہ کسی مومن کو قتل کرے، الا خطا، ہاں غلطی سے قتل ہو جائے ایک الگ بات ہے، غلطی سے قتل اس طرح کہ وہ کسی جانور کو شکار کر رہا تھا تو اچانک بندہ سامنے آ گیا، اس کو گولی لگی مر گیا، تو یہ اس کو مارنا تو نہیں چاہتا تھا، یہ تو شکار کر رہا تھا، تو اس کو قتل خطا کہیں گے. ایسی صورت میں اب جرمانہ کیا ہوگا؟ بے شک قتل خطا ہے لیکن قتل تو ہو گیا نا. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر غلطی سے کسی مومن کو قتل کر دیا تو ایک مومن غلام آزاد کرنا ہوگا اور اس کے گھر والوں کو دیت بھی دینی ہوگی، اس کے گھر والوں کو دیت بھی دینی ہوگی اور ایک غلام بھی آزاد کرنا ہوگا. ہاں اگر وہ گھر والے دیت خود معاف کر دیں تو پھر معافی ہے. دوسری صورت کہ یہ آدمی مومن تو تھا لیکن اس قوم سے تھا جو آپ کی دشمن ہے، مثال کے طور پہ انڈیا میں مسلمان رہتے ہیں، ہماری انڈیا بھی جنگ چلتی رہتی ہے، اب آپ بارڈر پہ شکار کر رہے ہیں، اچانک انڈیا کے بارڈر کے پرلی طرف مسلمان کو گولی لگ گئی، تو اللہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آدمی اس قوم سے تھا جو تمہاری دشمن ہے لیکن ہے ایمان والا، تو ایسی صورت میں ایک غلام کو آزاد کرنا پڑے گا، دیت نہیں دینی پڑے گی، غلام آزاد کرنا پڑے گا. لیکن اگر وہ آدمی قتل ہوا ہو کہ جس قوم سے آپ کی صلح ہے، آپ کی اس سے صلح ہے کہ ہم آپس میں نہیں لڑیں گے، لیکن ان کا بندہ آپ کے بندے کے ہاتھوں قتل ہو گیا، جان کے نہیں کیا، قتل خطا ہوا، تو ایسی صورت میں دیت بھی دی جائے گی، غلام بھی آزاد کیا جائے گا. اگر بندہ غریب ہو کہ وہ غلام آزاد نہیں کر سکتا، تو پھر ایسی صورت میں اسے مسلسل دو مہینے کے روزے رکھنے پڑیں گے، توبتا من اللہ، یہ اللہ کی طرف سے اس کی توبہ ہوگی. وکان اللہ علیما حکیما، اللہ تعالی علم والا حکمت والا. یہ تو تھا قتل خطا، غلطی سے قتل ہو گیا. اب ہے کہ اگر کسی نے جان بوجھ کر کسی مومن کو قتل کیا تو اس کے لیے اللہ نے کئی سزائیں رکھی ہیں. پہلی سزا یہ ہے کہ یہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا، اللہ اس پہ ناراض ہوگا، اللہ کی اس پر لعنت ہوگی اور اسے بڑا عذاب دیا جائے گا. یہ وہ مومن ہے جس نے دوسرے مومن کو جان بوجھ کے قتل کیا، جس سے ہمارے ہاں ذرا ذرا سی بات پر قتل وارہ چل رہی ہوتی ہے،
ایک مسلمان کا قتل اللہ کے کعبہ کو گرانے سے بڑا جرم ہے. بیت اللہ جس کا ہم طواف کرتے ہیں اسے اگر کوئی شخص گرا دے تو اللہ کی نظر میں وہ اتنا بڑا جرم نہیں جتنا ایک مسلمان کو قتل کرنا جرم ہے. اور ہمارے معاشرے میں تو بعض لوگ غیرت کے نام پہ قتل کرتے ہیں, غیرت کے نام پر. یاد رکھیے گا شریعت میں اس کا کوئی حساب نہیں ہے کہ غیرت کے نام پہ قتل کیا ہوا. زیادہ سے زیادہ آپ کیا کر سکتے ہیں, بائیکاٹ کر سکتے ہیں اس کا, میری نظروں سے دور ہو جا, میرے قریب نہ آنا بس. لیکن لوگ باقاعدہ قتل کرتے ہیں بیٹیوں کو اور پھر کہتے ہیں کہ غیرت کے نام پہ قتل کر دیا, ہماری برادری کا رواج ہے. یہیں لاہور میں ایک حافظ صاحب ہیں, ان کی شادی ہو گئی, وہ لڑکی وہاں چاہتی نہیں تھی, وہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی, یہ پکڑ کے لے آئے, گاؤں لے جا کر اسے فائر مار دیا. اور بڑی خوشی سے مجھے بتا رہا, میں نے کہا تم اللہ کی نظر میں قاتل ہو, کہتے ہیں ہماری برادری کا رواج ہے. میں نے کہا برادری کا رواج ہو یا نہ ہو شریعت کا رواج نہیں ہے, شریعت نے تمہیں حق نہیں دیا کہ تم اسے قتل کرو. کوئی مرتد ہو گیا اسلام سے پھر گیا اسے قتل کیا جا سکتا ہے, لیکن وہ بھی حکومت کرے گی. کسی نے کسی کو قتل کر دیا, اب اس قاتل کو جواب میں قتل کیا جائے گا لیکن حکومت کرے گی. یوں تو ہر بندہ پھر افراتفری میں ایک دوسرے کو مارنا شروع کر دے گا, قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہے. اب یہاں یاد رکھنا چاہیے کہ کتنی سخت سزائیں اللہ بتا رہے ہیں کہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. وہ الگ بات ہے کہ بعض علماء نے فرمایا کہ شاید اللہ تعالیٰ کسی وجہ سے معاف فرما دے اور پھر اسے جنت میں بھیج دے, ایمان والا تھا نا اس لیے, لیکن بہت عرصہ جہنم میں رہنا پڑے گا اور اللہ ناراض بھی ہوگا, اللہ کی لعنت بھی ہوگی اس پر. قیامت کے دن جو ترازو لگے گا, حساب کتاب ہوگا, حقوق العباد میں سب سے پہلے جو فیصلے ہوں گے وہ قتل کے ہوں گے. سب سے پہلا فیصلہ قتل کا آئے گا, اور حقوق العباد میں سب سے پہلا فیصلہ جو آئے گا وہ نماز کے بارے میں آئے گا. یعنی نماز کے بارے میں پوچھ ہوگی سب سے پہلے, اور حقوق العباد میں پوچھ ہوگی سب سے پہلے قتل کے بارے میں. صحابہ کا ایک لشکر جا رہا تھا جہاد کے لیے, راستے میں ایک آدمی ملا, اس نے سلام کیا تو بعض صحابہ نے سمجھا کہ یہ بچنے کے لیے سلام کر رہا ہے, یہ مسلمان نہیں ہے, بچنے کے لیے سلام کر رہا ہے, تو اسے قتل کر دیا. اس کی بکریاں مال غنیمت میں لے لی. ایک صحابی نے کہا میں اللہ کے نبی کو جا کے بتاؤں گا. جب واپس آئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا. آپ نے پہلے تو یہ آیت پڑھ کے سنائی کہ اللہ یہ فرما رہے ہیں کہ ایمان والو جب تم اللہ کے راستے میں نکلو تو پہلے تحقیق کرو, بغیر تحقیق کے کسی مسلمان کو مت کہہ دو کہ تم مسلمان نہیں ہے, تحقیق کرو پہلے. تم دنیا کا مال چاہتے ہو, اللہ کے ہاں اس سے زیادہ مال ہے. تو فرمایا اس سے پہلے تمہاری کیفیت بھی تو یہی تھی کہ تم اپنے ایمان کو چھپاتے تھے, مکہ میں اپنے ایمان کو چھپاتے تھے نا, اب مدینہ میں آ کے ظاہر کر دیا, تو آج ہو سکتا ہے کہ اس پہ حالات ہو یہ ایمان چھپا رہا ہو, آپ کو دیکھ کر ایمان کا اظہار کر دیا اور آپ کہتے ہو لست مؤمنا, تو ایمان والا نہیں ہے. تو اللہ کہتا ہے بغیر تحقیق کے کسی کو مت کہہ دے کہ تو ایمان والا نہیں ہے. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا, اللہ تمہارے اعمال کی خبر ہوتا ہے, اللہ کو سب پتہ ہے.
پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابی سے پوچھا آپ نے کیوں قتل کیا؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ اوپر اوپر سے کلمہ پڑھ رہا تھا. آپ نے فرمایا قیامت کے دن تمہارا کیا حال ہوگا جب کلمہ گواہی دے گا اس کے بارے میں کہ اس نے مجھے پڑھا تھا, یہ مسلمان ہو گیا تھا, اب کلمہ مقدمہ لڑ رہا ہے, گویا کہ وکیل بن کے آ رہا ہے, بتاؤ تمہارا کیا بنے گا. ہمارے لوگ کہتے نہیں کلمے کا واسطہ ہے میری فلاں چیز دے دے. ہم جس طرح کلمے کا احترام کرتے ہیں اسی طرح جو زبان سے کلمہ پڑھ لے ہمیں اس کا بھی احترام کرنا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ کلمہ قیامت کے دن ہمارے خلاف وکیل بن جائے. لا يستوي القاعدون من المؤمنين, جب جہاد کا حکم ہو تو مومنوں کو گھر میں نہیں بیٹھنا چاہیے, اگر کوئی مجبوری سے بیٹھا تو الگ بات, مجبوری نہیں ہے اور گھر میں بیٹھ گیا, اور ایک گروہ وہ ہے جو جہاد پہ نکل پڑا, ایک گھر میں بیٹھا بغیر مجبوری کے اور ایک جہاد پہ نکل گیا, تو دونوں برابر نہیں ہو سکتے. فَوَّرَ اللَّهُ الْمُجَاهِدِينَ, اللہ نے جہاد کرنے والے کو گھر میں بیٹھنے والوں پر فضیلت دی ہے, جہاد کرنے والے افضل ہیں اور جو بغیر مجبوری گھر میں بیٹھے ہیں وہ ان کا درجہ کم ہے. وَكُلَّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, لیکن وعدہ دونوں کے ساتھ جنت کا ہے. یہ صحابہ کے بارے میں ہے نا, کہ صحابہ میں سے ایک گروہ وہ ہے جو جہاد کے لیے چلا گیا اور ایک گروہ وہ ہے جو پیچھے ٹھہر گیا, اور جو پیچھے ٹھہرنے والے ہیں جہاد پہ نہیں گئے ان میں سے دیکھا جائے گا کون مجبور تھا, اسے گناہ نہیں ہے, ایک مجبور نہیں تھا پھر بھی نہیں گیا, تو اس کا درجہ کم, جہاد پہ جانے والوں کا درجہ زیادہ, ان کے آپس میں درجہ اوپر نیچے ہے, لیکن اللہ کہتے ہیں میری طرف سے تمام صحابہ کے لیے جنت کا وعدہ ہے. سبحان اللہ, اس لیے ہمارے سنت والجماعت کہتے ہیں کہ تمام صحابہ جنتی ہیں, کسی ایک صحابی کے بارے میں بھی اگر کوئی شک کرے گا اس کا اپنا ایمان چلا جائے گا. وفضل اللہ المجاہدین علی القاعدین, اللہ نے مجاہدین کو گھروں میں بیٹھنے والوں پر فضیلت دی ہے اور اجر عظیم دیا ہے, اور اللہ کے ہاں بڑے درجات ہیں, اللہ کے ہاں مغفرت بھی ہے رحمت بھی ہے, اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا بھی ہے. تو اس میں ہمیں جو سبق ملتا ہے, ایک تو کبھی بھی کسی کو قتل نہ کیجئے, جان بوجھ کے قتل کرنا بہت بڑا جرم ہے, غلطی سے بھی اگر کوئی قتل ہو جائے تو اس کا کفارہ ادا کرنا ہوگا, اگر کوئی کہتا ہے میں مسلمان ہوں تو پہلے اس کی تحقیق کرو, بغیر تحقیق کے نہ کہہ دو کہ تم مسلمان نہیں. تحقیق کیا کریں گے, ایک بندے نے کلمہ پڑھ لیا تو کہتا میں مسلمان ہوں, کہ ٹھیک ہے بھائی, اب ہم اس کا جائزہ لیں گے کہ یہ واقعی مسلمان ہے کہ نہیں ہے. اب اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے, جیسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ یہ قادیانی ہے, وہ بھی ہمارے جیسا کلمہ پڑھتے ہیں, ہمیں کیسے پتا چلے؟ آپ اسے کہیں گے آپ قادیانی ہو, وہ کہیں گے نہیں, توبہ کریں میں کلمہ پڑھتا ہوں, آپ کے سامنے کلمہ پڑھے گا, آپ کہیں گے میرے سامنے کلمہ پڑھ دیا, یہ تو قادیانی ہو نہیں سکتا. ہر چیز کو ٹیسٹ کرنے کے ٹیسٹر الگ الگ ہوتے ہیں نا, قادیانی کو چیک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے سامنے مرزے پر لعنت بھیجو, اگر اس کا چہرہ بگڑ گیا تو سمجھ لو قادیانی ہے, اگر مسلمان ہوگا تو کہے گا بالکل جیسے آپ کہہ رہے ہو, ظاہر ہے اسے نبوت کا دعویٰ کیا, وہ تو کذاب ہے, دجال ہے, جھوٹا ہے, آپ سمجھ لو ہاں مومن ہے. لیکن آپ کہیں کہ مرزا غلام قادیانی ایک گزرا ہے, بڑا جھوٹا آدمی تھا, بڑا لانتی آدمی تھا, بڑا کذاب تھا, دجال تھا, اس کا چہرہ دیکھیں, اگر چہرے کا رنگ بدل رہا ہے تو سمجھ لیں یہ قادیانی ہے, یہ ان کا ٹیسٹر ہے. اور یاد رکھیے گا, بعض لوگ بےچارے دھوکہ کھا جاتے ہیں کہ ہمارے جیسا کلمہ پڑھتے ہیں پھر کافر کیوں ہیں, ان کی اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ جب ہم یہ کلمہ پڑھتے ہیں نا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, تو محمد سے مراد مرزا غلام قادیانی ہے. مرزا غلام قادیانی مراد لیتے ہیں محمد سے,
بظاہر ہمارے والے الفاظ، لیکن اس کے ذہن میں محمد رسول اللہ کی جگہ کوئی اور، تو کافر ہو گیا نا. تو اس لیے ان باتوں کا خیال رکھنا چاہیے، اور صحابہ کے بارے میں یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ تمام صحابہ جنتی ہیں، چاہے انہوں نے جب بھی کلمہ پڑھا. اب بعض لوگ پتہ کیا کرتے ہیں، وہ بھی فتح مکہ کے بعد مجبوراً کلمہ پڑھا ہے، ہم صحابی نہیں مانتے اس کو. تم کون ہو صحابی نہ ماننے والے؟ اللہ کے نبی اپنا صحابی مان رہے ہیں، تم کون ہو؟ تمہیں کس نے اختیار دیا؟ چاہے ساری زندگی اسی کفر میں گزری ہو، آخری چند لمحات میں کلمہ پڑھا، نبی کی زیارت کی اور فوت ہو گیا، تو وہ صحابی رسول ہے. غزوہ احد کے موقع پر لڑائی شدت سے جاری ہے، کافروں کی طرف سے ایک آدمی آئے، عمر بن ثابت، لقب ان کا اسیرم. یوں پیچھے سے گھوم کے آئے اللہ کے نبی کے قدموں میں، آ کے کہنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئے. یہ جنگ کا وقت ہے. یا رسول اللہ میرے لیے حکم فرمایا، جو کام ادھر سے کر رہے تھے اب ادھر سے کرو. پہلے کافروں کی طرف سے لڑ رہے تھے، اب ہماری طرف سے لڑو. بس گئے مسلمانوں کی طرف سے، زور سے وار کیا، لیکن ان پہ وار ہوا، شہید ہو گئے. صحابہ پھر آپس میں سوال کرتے تھے، جیسا اب تو وقت ہی نہیں نا، ہر کوئی الگ الگ بیٹھا ہوا ہے. پہلے زمانے میں گھر والے اکٹھے بیٹھ جاتے تھے تو بڑے پہیلیاں مجھوایا کرتے تھے کہ بچے ذہین ہو، تیز ہوں. تو صحابہ کیا کہا کرتے تھے، بتاؤ وہ کون سا صحابی ہے جس نے کوئی نماز نہیں پڑھی، کوئی روزہ نہیں رکھا، کوئی عمل نہیں کیا، لیکن ہے جنتی. جن کو پتا تھا وہ کہا کرتے تھے، حضرت اسیرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صحابی کے لیے عمل کی کوئی ویلیو نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھیے. صحابی کا مقام عمل سے ہٹ کر اس وجہ سے اعلیٰ ہے کہ اس نے نبی کی صحبت پائی ہے. ایک لمحے کے لیے نبی کی صحبت مل جائے، وہ صحابی بن گیا. اور جو صحابی بن گیا، اللہ کے نبی نے فرمایا وہ جنتی ہے، اس پہ جہنم کی آگ حرام ہے. اللہ تعالی ہمیں صحیح عقیدہ نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ بیماروں کو صحت کاملہ نصیب فرما. بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما. حرام گلکنے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے. اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما. آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما. اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. وصلى الله على النبي الكريم برحمتك يا